اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نسقي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. الله تبارك وتعالى نے کلام مقدس میں ارشاد فرمایا ہے یوم نسقی السماء کطی السجل للکتب. جیسا کہ الحمدللہ ہم نے سورۃ الانبیاء کے سابقہ آیات مبارکہ میں پہلے انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کے واقعات پڑھے، اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے اپنی قدرت کاملہ کی نشانی بی بی مریم اور ان کے بیٹے کا ذکر فرمایا، اور اس کے بعد پھر ذکر آیا تھا قیامت کا اور علامات قیامت کا، جس میں اللہ تبارک و تعالی نے قصہ یاجوج ماجوج کا ذکر فرمایا کہ جب وہ کھول دیے جائیں گے اور ہر اونچی مقام سے وہ تیز تیز اترنے والے ہوں گے تو قیامت کا وقت جو ہے وہ قریب آ جائے. اسی ضمن میں پھر ذکر دجال آیا، وہ بھی علامہ سے قیامت میں سے ہے. اسی ضمن میں ذکر سیدنا عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر آیا کہ عیسیٰ علیہ السلام بھی آسمانوں سے اتریں گے اور دجال کو بھی قتل کریں گے، نبیب کو بھی توڑیں گے اور پوری دنیا میں عدل و انصاف بڑھ جائے. اور اس وقت روئے زمین پہ صرف ایک ہی دین ہوگا، دین اسلام. اللہ کا وعدہ سچا ہو جائے گا کہ اللہ نے حضور کے دین کو تمام ادیان سے خالص فرما دیا. ان آیات مبارکہ کے بعد پھر مشرکین کا رد کیا اللہ پاک نے کہ ان سارے آیات، علامات، پیغمبروں کے واقعات اور انبیاء علیہم السلام پر جو ابتلاء آئے، جو اختبار آئے، جو امتحان آئے، ان میں انہوں نے اپنے اللہ کو پکارا، یہ سب سننے کے بعد بھی تم اگر ان گتوں کی پوجا کرتے ہو، یعنی جب ایک چیز اتنی واضح ہو جائے کہ جیسے سورج چمک رہا ہے، پھر بھی آدمی کہے کہ نہیں جناب رات ہے. اب کوئی بھی عقل انسان جب سارے قرآن پاک میں انبیاء علیہم السلام کے واقعات پڑھتا ہے کہ آدم علیہ السلام پہ امتحان آیا تو اللہ کو پکارا، ربنا ظلمنا انفسنا
إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سيدنا أيوب عليه السلام بامتحان آية الله فقال رب إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. سيدنا يونس عليه السلام بامتحان آية أبن إله فقال معبود برحق فقال لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. تو یہ سارے بار کے آد پڑھنے کے بعد ایک عقل سلیم رکھنے والے کے لیے تو بات واضح ہو جاتی ہے کہ جب اللہ کے نبی بھی اللہ سے مانگتے ہیں تو میں غیر اللہ سے کیسے مانگوں. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے پھر ارشاد فرمایا کہ میرے محبوب یہ اب اگر شرک سے بات نہیں آتے یہ ابھی اگر وحدہ لا شریک لہ کو چھوڑ کے اور ان بتوں کی عبادات میں اسنام میں اوثان میں تماثیل میں پڑے ہوئے ہیں تو ان کو بتا دیں کہ انکم وما تعبدون من دون اللہ کہ تم بھی اور جن کی تم پوجا کر رہے ہو ان سب کو ہم جہنم میں ڈالیں. اور اسی سے اندازہ لگا لو کہ اگر یہ خدا ہوتے یہ مشکل کشا ہوتے تو خود ان کو جہنم میں کیوں ڈالا جائے. اسی پر پھر مفسرین کرام نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت کے ساتھ ایک واقعہ نقل فرمایا کہ مشرقین نے جب یہ عبداللہ ابن زبہری پر واقعہ پیش کیا تو کہنے لگا کہ دیکھو تم جواب نہیں دے سکے, میں ہوتا تمہیں حضور پاک سے مناظرہ کرتا اور میں بالکل کامیاب ہو جاتا. اور آخر اس کا مکالمہ ہوا اور انہوں نے کہا کہ اگر جن کی ہم عبادت کرتے ہیں ان کو بھی جہنم میں ڈالا جائے گا تو یہود تو حضرت عزیر کی عبادت کرتے ہیں اور نصارہ جو ہیں وہ حضرت عیسیٰ ابن مریم کی عبادت کرتے ہیں, اسی طرح کچھ کفار قریش جو تھے وہ ملائکہ کی عبادت کرتے ہیں, ملائکہ کو اللہ کی بیٹیاں سمجھتے ہیں, متصرف امور مانتے ہیں اور اپنے عقل سے ان کی شکل کے بت بھی بناتے ہیں. تو اگر یہ ہوا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ اللہ نے قرآن نازل فرمایا کہ میرے محبوب ایسے جگڑ رہے, ورنہ تو ایک آدمی عقل والا سمجھ سکتا ہے کہ جہنم میں وہ جائے گا جو نافرمانی کرے, جس نے نافرمانی ہی نہیں کی. اللہ نے جہنم نافرمانوں کے لیے بنائی ہے, یہ تو اللہ کے پیغمبر ہیں, یہ تو اللہ کے نبی ہیں, انہوں نے تو کبھی نہیں کہا قوم کو کہ ہماری عبادت کرو. یا اسی طرح جو اولیاء اللہ گزرے ہیں جن کی قبروں پہ آج بھی شرک کا دورہ ہوتا ہے, قبروں پہ طواف ہوتے ہیں, قبروں پہ سجدے ہوتے ہیں, قبروں پہ چادریں چڑھائی جاتی ہیں, قبروں کو عرق گلاب سے غسل دیے جاتے ہیں, قبروں پہ سونے کے دروازے لگائے جاتے ہیں اور کروڑوں روپے خرچ کر کے ان کے روضے اور گنبد بنائے جاتے ہیں. بزرگوں نے تو نہیں کہا کہ ایسا کرو, انہوں نے تو ساری زندگی شرک کی نفی, انہوں نے تو ساری زندگی قوم کو اللہ کی توحید کی دعوت دی. تو یاد ان کا کیا تعلق ہے جہنم سے, وہ تو جہنم سے اتنا دور ہوں گے کہ آواز بھی نہیں سنیں گے, کیونکہ ان کی سعادت کا فیصلہ تو پہلے سے اللہ کر چکے ہیں کہ یہ میرے سعدا ہیں اور وہ تو جنت میں لطف اندوز ہوں گے اللہ کی دی ہوئی نعمتوں سے جن کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا, اور ان کا تو مقام ایسا ہوگا کہ جب قبروں سے اٹھیں گے تب بھی ملائکہ استقبال کریں گے, جنت میں جائیں گے تب بھی ملائکہ استقبال کریں گے.
ان پر جب موت کی گھڑی آئے گی تب بھی ملائکہ استقبال کریں گے. تتنزل علیہم الملائکہ اللہ تخافوا ولا تحزنوا, جیسے اس میں فرمایا وتتلقاهم الملائکہ هذا يومكم الذي كنتم توعدون, اور جب وہ جنت میں جائیں گے تو وَالْمَلَائِكَةُ يَدْخُلُونَ عَلَيْهِمْ مِنْ كُلِّ بَابٍ سَلَامٌ عَلَيْهِمْ, ان کا تو یہ شان. اور وہ پھر ہمیشہ جنتوں میں رہیں گے. ان تمام آیات کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت مبارکہ میں جو آج کے درس میں ہم نے پڑھی ہے یہ بھی گویا کہ ایک قیامت کا منظر ہے. فرمایا یوم نتلی السماء کطی السجل للکتب, جس دن اللہ آسمانوں کو, السماء سے مراد ہے جن سے سماوات یعنی سارے آسمان, جس آسمانوں کو لپیٹ دیں گے جیسے لکھی ہوئی کتاب لپیٹی جاتی ہے, یعنی جیسے آدمی کاغذ پہ لکھتا ہے اور پھر اس کو لپیٹ لیتا ہے, اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ ساتوں آسمانوں کو اور زمینوں کو لپیٹ لے. اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ یہ بھی ہے کہ جیسے ہم نے ابتدا میں ان کو بنایا تو پھر بھی بنا لیں گے, کما بدانا اول خلق نعید, اور ایسا کرنا جو ہے وعدا علینا کہ ہمارا پکا وعدہ, انا کنا فاعلین, تحقیق ہم پکا کرنے والے. اسی طرح اللہ نے قرآن پاک میں دوسرے مقام پہ بھی فرمایا وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَالسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَّاتٌ بِيَمِينِهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى أَمَّا يُشْرِكُونَ. اللہ نے فرمایا کہ تم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمتوں کا صحیح حق ادا نہیں کیا, نہیں پہچانا. وہ تو اتنی قدرت کاملہ والے ہیں کہ زمینیں اس کے قبضے میں, آسمان لپیٹ کے اس کے ہاتھ میں جیسے اس کو زیبا ہے, سبحانہ پاک ہے اس کی ذات, ان چیزوں سے جن کو یہ لوگ شریک کرتے ہیں. اسی لیے امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے بھی فرمایا ہے, صحیح احادیث مبارک میں بھی آیا ہے کہ قیامت والے دن اللہ تبارک و تعالیٰ سب زمینوں کو بھی لپیٹ لیں گے اور آسمانوں کو بھی لپیٹ لیں گے, اور یہ سب لپیٹ کے اللہ کے داہنے ہاتھ. اب اسی طرح ایک بات کو سمجھیں کہ زمینوں کا لپیٹ دیا جانا یا آسمانوں کا لپیٹ دیا جانا ہمارے اور آپ کے عقل کے مطابق جو ہے وہ تو مشکل ہے, یعنی اگر انسان اس کو اپنے عقل سے سمجھنا چاہے کہ بھئی اتنی بڑی زمین کو کیسے لپیٹا جائے گا, اور ایک حدیث مبارک میں تو یہ آتا ہے کہ زمینیں اور جو کچھ زمینوں میں ہیں سب کو لپیٹ دیا جائے, آسمان اور جو کچھ آسمانوں میں ہے ان کو بھی لپیٹ دیا جائے. لیکن جب آپ قدرت خدا پر یقین رکھتے ہوں تو پھر بالکل مشکل بات نہیں ہے کہ جو خدا ان کو بنانے پہ قادر ہے وہ ان کو لپیٹنے پہ بھی قادر ہے. یہ زمینیں تم نے تو نہیں بنائی, نہ تم نے بچھائی ہیں, نہ آسمان بنائے ہیں, جس نے بنائے ہیں
اگر وہ ان کو بنانے پہ قادر ہے کہ زمین بچھا دے، سمندر چلا دے، آسمانوں کو اونچا کر دے، اور اس کے لیے کسی کے اسباب کی بھی ضرورت نہ ہو، بس حکم دے اور ہو جائے، ہمارے لیے مشکل یہی ہوتی ہے کہ ہم سوچتے ہیں یار اتنی بڑی زمین کیسے لپٹے گی، اتنے بڑے آسمان کیسے لپٹیں گے، کیونکہ ہم اپنی بندوں کی طاقت کو دیکھتے ہیں، خالق کی قدرت کو سمجھتے ہی نہیں. وہاں تو یہ ہے کہ انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. بات صرف یہ ہے کہ ارادہ ہوا حکم دیا ہو گیا بھائی. ہم تو ستارے گن نہیں سکتے، کمال تو اس کا ہے نا جس نے پیدا فرما دی. ہم تو آج تک زمین کی صحیح معنی میں پیمائش ہی نہیں نکال سکے کہ کل طول عرض کتنا ہے، اندازے ہیں، کوئی حقیقی پیمائش نہیں ہے. کمال تو اس کا ہے جس نے بنایا بھی اور بچھایا بھی. اتنے ترقی کرنے کے بعد ہم آج تک آسمانوں کا طول عرض نہیں نکال سکے ہیں، لیکن کمال تو اس ذات کا ہے کہ جس نے بنا دیا. فرمایا والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ہم نے آسمانوں کو بنایا اپنے ہاتھوں سے، ہم نے زمین کو بچھایا. تو اس لیے اللہ تعالیٰ کی قدرت کے سامنے جو ہے کچھ بھی نہیں. اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک میں حضور کا ایک معجزہ بھی ہے. حضور پاک نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ میرے لیے زمین کو لپیٹ دیتے ہیں، یعنی سفر آسان ہو جاتا ہے. اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغمبر نے فرمایا کہ اللہ نے زمین لپیٹ کے مجھے دکھایا ہے کہ میرے صحابہ اور میرے ماننے والوں کا ملک کہاں کہاں پہنچے گا. اور اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کو بھی جن پہ راضی ہوں اگر چاہتے ہیں تو اپنے اولیاء اللہ کو بھی کرامات کے طور پہ ایسے اسباب پیدا کر دیتے ہیں. کہ ان کا سفر جو ہے وہ آسان ہو جائے، ان کا کسی مقام پہ پہنچنا جو ہے وہ آسان ہو جائے، جیسے اللہ ملک الموت کے لیے کر دیتے ہیں کہ جہاں پہنچنا ہے بس ملک الموت پہنچ جائے. جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جبریل علیہ السلام کے لیے آسمانوں سے اترنا، آسمانوں پہ چڑھنا اتنا آسان کر دیا کہ حضور فرماتے ہیں کبھی یہ کیفیت ہوتی ہے کہ اس کا ایک قدم زمین پہ ہو تو پھر پہلا قدم پہلے آسمان پہ ہوتا ہے، حالانکہ 500 سال کا فاصلہ ہے. اسی طرح ملک الموت ہیں، وہ ایک دن میں خود اندازہ کریں کہ دنیا میں کتنے لوگ مرتے ہیں. اور آج کل تو ویسے بھی علامات قیامت ہے، اچانک موت، جلدی جلدی موت، عذاب، زلازل، فتن، یہ سب قیامت کی علامت ہے. لیکن سب کے روح قبض کرنے کے لیے یہ تو کبھی نہیں ہوا نا کہ ملک الموت کو دیر ہو گئی ہو، کہیں جی ٹھہرو ابھی وہ نہیں پہنچے ہیں، گھنٹے کے بعد آئیں گے پھر روح نکالیں گے. سوال ہی کر دیں پلک جھپکنے سے بھی پہلے پہنچ جاتے. اللہ کے لیے یہ بات کوئی مشکل نہیں. اور اسی لیے ان باتوں کو بھی دماغ میں رکھا کریں کہ کبھی کبھی مستشرقین جو ہیں، خاص طور پہ یہودی، نصرانی، دہریہ، شیوریین،
یہ لوگوں کے دماغوں میں اللہ کے قرآن کی متشابہات آیات پیش کر کے لوگوں کو متزلزل کرتے ہیں کہ ان کا ایمان کسی طرح ڈگمگا جائے. جن کا ایمان کامل ہے ان کے لیے تو مسئلہ ہی کوئی نہیں. حضرت علی فرماتے تھے رضی اللہ عنہ کہ اللہ قادر ہے، اگر آج میرے سامنے کھول دے اور مجھے جنت اور جہنم اور قیامت اور میزان اور صراط اور حساب سارا منظر دکھا دے تو میرے کو تیرا فرق نہیں پڑے گا ایمان میں، کیونکہ میرا پہلے ہی بات ہے. یعنی اگر مجھے دکھا بھی دیا جائے تو میرا تو پہلے ہی اتنا یقین ہے، اور کیا ہو جائے گا. اسی لیے بعض صحابہ تو فرماتے تھے کہ بھئی جب ہمیں حضور پاک کی زبان مقدس سے اعتماد ہے تو جب حضور نے فرما دیا ہے تو ہمارا دیکھنا کیا ہے. حضور نے فرما دیا بس بات ختم ہو. اللہ نے قرآن میں آیت نازل فرما دی بات ختم ہو. یہ آئیں بائیں شائیں جو آئے نا، یہ تو ہم لوگ کرتے ہیں جن کے ایمان نہیں، اندر نفاق بھرا ہوا ہے. زبانوں پہ ایمان ہے لیکن اندر کفر کھڑا ہے. ان کو مشکلات پیش آتی ہیں تو ان کو پھر وہ دھوکہ دیتے ہیں، کہتے ہیں دیکھو جی قرآن کہتے ہیں سما ان شبت کہ جب آسمان پھٹ جائیں گے. کہیں قرآن فرماتی ہے جب سما ان پھٹاوت و ادل کوا کی منتفرت، اور کسی جگہ قرآن کہتے ہیں یوم تمور سما مورن و تصیر الجباد سیرا، آسمانوں کو چلایا جائے گا چلایا جائے گا. کہتے ہیں کہ جی اب لپیٹ دیا جائے گا تو پھر پھٹ کیسے جائیں گی، اور پھٹ جائیں گے تو پھر لپیٹ کیسے دیا جائے گا، کپڑے ہی پھٹ گئے لپیٹیں گے کیا، اگر لپیٹ لیں گے تو پھر پھٹے گا کیا. تو ایسی آیات کو وہ لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے دھوکے دیتے. حالانکہ یہ بات یاد رکھیں کہ قیامت کے حالات ہیں، قیامت کوئی ایسی چیز نہیں ہے کوئی معمولی سی بات. جس دن کو اللہ نے یہ فرمایا ہو کہ الف سنہ دن، وہ دن ایک ہزار سال کے برابر ہوگا، تو خود اندازہ کر لیں کہ وہ دن کتنا بڑا ہوگا اور اس دن میں واقعات کیسے کیسے پیش آئیں گے. تو اس لیے ان باتوں میں متشابہات میں نہ پڑا کریں، یہ حالات ہیں. ایک وقت یہ ہوگا کہ اللہ اپنی قدرت کا کمال دکھا کے لپیٹ دیں گے، ایک وقت یہ ہوگا کہ آسمان پھٹ جائیں گے اور گرا دیے جائیں گے. کوئی مشکل نہیں. جیسے قیامت والے دن ایک وقت ہوگا جب ہم قبروں سے کھڑے ہوں گے، ایک وقت ہوگا جب ہم چل کے میدان محشر میں جائیں گے، ایک وقت ہوگا کہ سب آتش کی پکار ہوگی، سورج قریب ہوگا اور آدمی پسینے میں ڈوبے ہوئے ہوں گے، ایک وقت ہوگا کہ نامہ اعمال تقسیم ہو رہے ہیں اور خوش نصیبوں کو داہنے ہاتھ میں اور بد نصیبوں کو بائیں ہاتھ میں مل رہے ہیں، ایک وقت ہوگا کہ سب کو کل صراط سے گزارا جائے گا، ایک وقت ہوگا کہ سب کو جہنم سے بھی گزارا جائے گا، ایک وقت ہوگا کہ سب کا حساب کتاب میزان ہو رہا ہوگا. یہ تو وقت وقت کی بات ہے، اس نے اس بلا بھی جھگڑا کیا. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ قیامت کی بات صرف میرے مدنی پاک نے نہیں فرمائی، یہ تو تمام انبیاء کہتے آئے.
حذفنا ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين اللہ نے خبر دی کہ میرا مدنی آپ ارشاد فرما دیں ان کو بتا دیں وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ یاد رکھو زبور سے مراد کیا ہے بعض علماء فرماتی ہے کہ زبور اس کتاب کا نام ہے جو اللہ نے داؤد علیہ السلام پہ اتاری جیسے اللہ نے انجیل حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیا ہے تورات سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو دی ہے اسی طرح آتینا داؤد زبورا زبور جو ہے وہ داؤد علیہ السلام کو تو اس لیے بعض علماء فرماتی ہیں کہ ہم نے زبور میں من بعد ذکر اور ذکر سے مراد تورات ہے کہ تورات میں تورات کے بعد زبور میں سب نے ہم نے یہ لکھ دیا کیا لکھ دیا ہے کہ ان الارض یرثها عبادی الصالحون کہ اس زمین جو ہے اس کے مالک اس کے وارث کون بنیں گے جو میرے نیک بندے ہیں صالح بندے ہیں ان فی هذا لبلاغا لقوم عابدین اللہ نے فرمایا قرآن پاک میں جو ہم نے اپنے نبی پہ اتارا ہے اس میں بس کفایت ہے ماننے والوں کے لیے اور فرمایا میرا مدنی وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین اور نہیں بھیجا آپ کو مگر ہم نے رحمت بنا کر سب کے لیے تو رحمت کا تقاضا تو یہ تھا کہ لوگ شکر کرتے ایمان لے آتے حضور کو مانتے آپ کی اتباع کرتے نہ کہ انکار کرتے اور بعض علماء فرماتے ہیں وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ زبور زبر کتاب وہ کہتے ہیں اس سے صرف داؤد کی کتاب مراد نہیں اس سے مراد یہ ہے کہ ہم نے سابقہ کتابوں میں یہ بات لکھ دی ہے جتنی کتابیں بھی اللہ نے اتاری سب سے لکھ دی لفی زبر الاولین جیسے قرآن دوسری جگہ کہتا تو انہیں فرمایا کہ زبور سے مراد صرف داؤد علیہ السلام کی کتاب نہیں بلکہ ہم نے تمام کتب سماوی میں یہ بات لکھ دی ہے اور انہوں نے کہا ذکر سے مراد یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے لوح محفوظ میں جو لکھ دیا ہے اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ اللہ نے پہلے لوح محفوظ میں رکھا پھر وہاں سے اتارا بیت العزت میں آیا آسمان دنیا میں اور اس کے بعد اتارا تو اتارا گیا حضور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تو بعض علماء فرماتے ہیں کہ اس سے مراد یہ ہے کہ اللہ نے لوح محفوظ میں بھی یہ لکھ دیا ہے اور سابقہ کتابوں میں بھی یہ لکھ دیا ہے اور اللہ کا کہنا لکھنا فرمانا سب حق ہے اب یہاں مسئلہ یہ ہے کہ ان الارض کے زمین کے مالک جو ہیں نیک لوگ ہوں گے اس زمین سے مراد کیا ہے تو اکثر مفسرین کرام رحمت اللہ علیہم فرماتے ہیں کہ ان الارض یرثها یعنی ارض الجنہ وہ کہتے ہیں اسے مراد جنت کی زمین ہے کیونکہ جنت میں تو نیک ہی جائیں گے نا مومن ہی جائیں گے کافر تھوڑے جائیں
انہوں نے کہا دنیا کی زمین جو ہے اس میں تو مسلمانوں کا بھی قبضہ رہا ہے اور کافروں کا بھی رہا ہے، اب بھی کتنی کافروں کی حکومتیں، بلکہ آج تو دیکھا جائے تو اکثر علاقہ اور اکثر زمین اور اکثر ملک کا حصے جو ہے وہ کافروں کے پاس ہے. تو اس لیے علماء فرماتے ہیں کہ اس عرض سے مراد جو ہے وہ جنت کی زمین ہے، کہ جنت کی زمین جو ہے وہ صرف اللہ والوں کے لیے ہے، ایمان والوں کے لیے ہے، اس کے ساتھ کافروں کا کوئی تعلق نہیں ہے. اور بعض علماء نے فرمایا کہ اس میں بھی کوئی شک نہیں، لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ پاک ایک وقت کی آمد سے پہلے ایسا ضرور آئے گا کہ پوری دنیا پہ بھی زمین پر بھی صرف اللہ والوں کی حکومت ہو، جیسے کہ اللہ نے اپنا ایک وعدہ حضور پاک کے ساتھ کیا تھا کہ وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ وَلِيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ. اللہ نے فرمایا ہم نے وعدہ کیا کن لوگوں سے جو تم میں ایمان لانے والے ہیں، اعمال اچھے کرنے والے ہیں، ان کو زمین کا خلیفہ بنائے. تو اللہ نے وہ وعدہ بھی سچا کر دیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مکہ فتح ہو گیا، طائف فتح ہو گیا، مدینہ فتح ہو گیا، تبوک فتح ہو گیا، بحرین فتح ہو گیا، اور پھر خلفائے ثلاثہ کے زمانے میں تو اسلام بلغ الی ما بلغ مشارق الارض ومغاربها، کہ ایک طرف اسلام اسپانیہ میں تھا اور جتنا ماورا نہر کا علاقہ ہے جسے آج آپ پڑھتے ہیں کہ تاشکند ہے، بخارا ہے، سمرکند ہے، کرغستان ہے، تاجکستان ہے، ازبکستان ہے، سب اسلام وہاں، جب امام بخاری اٹھا ہے، یعنی ان لوگوں نے دیکھیں اسلام کی کتنی خدمت کی. اچھا ان علاقوں میں دیکھیں کہ 70 سال تک اس پورے رشین علاقے میں، یعنی دین تو دین، اذان بند، نماز بند، مسجدیں بند، قرآن پڑھنا بند، پڑھانا بند، دین کے مدارس بند، کسی کے گھر میں قرآن مل جائے تو جرم دار و جیل میں ڈال دیں. اندازہ فرمائیں اس طرح اسلام کو دبایا گیا، اتنا ظلم و ستم ڈھایا گیا. وہ ایک دفعہ علماء کا وفد کیا تھا، پرانے دور کی بات ہے، رشیا نے، تو جب وہ ایئرپورٹ پہ اترے تو وہاں کے وہ دکھانے کے لیے تو لے آتے تھے نا، مولوی بھی اور جبے اور داڑیاں اور پسریاں اور ٹوپیاں اور پہنے ہوئے دکھانے کے لیے، ہمارے پاس بڑی آزادی ہے، اور تو ایک دکھالا تھا، دکھلاوا تھا. تو ہمارے علماء میں سے ایک نے وہاں کے ایک عالم دین سے کہا کہ بھائی نماز کا وقت ہو رہا ہے، ہم نماز پڑھ لیں. اس نے کہا چپ کرو، تم تو سرکاری مہمانوں دورہ کر کے چلے جاؤ گے، ہماری تو چمڑے اتار رہی ہیں، چپ کرو بس، آپ اللہ پر چھوڑ دو، جب اپنے ہوٹل میں جاؤ کمرے بند کر کے پڑھ لینا. تو اتنا ظلم و تشدد کیا گیا کہ اذان بند، نماز بند، مسجدوں پہ تالے، تلاوت قرآن بند، اور قرآن اگر مل جائے تو جرم ہوتا تھا کہ اچھا اس گھر میں قرآن تھا. لیکن اللہ کی شان دیکھیں گے، جب ان کی قوت کو، زور کو، تکبر کو، نخوت کو اللہ نے توڑ دیا تو مسلمان اسی طرح زندہ حافظ بھی موجود، قرآن والے بھی موجود، اپنے اپنے گھروں میں سب کچھ پڑھتے رہے، ان نے اللہ کا دین نہیں چھوڑا.
اللہ کے دین پہ قائم رہے. آج ہی آپ دنیا میں جا کے دیکھ لیں کہ بعض ملکوں میں اتنا ظلم و ستم ہوا اسلام پہ مسلمانوں پہ کہ اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے, آدمی تصور نہیں کر سکتا ہے, لیکن اسلام پھر بھی زندہ رہا. اس لیے بعض علماء فرماتے ہیں کہ زمین سے مراد جنت تو واضح بات ہے کہ مومنوں کی ہوگی, جنت میں کافر تو جائے ہی نہیں. اللہ نے جنت جو ہے وہ کافروں پہ حرام کر دی ہے, لیکن اللہ دنیا میں بھی اپنی قدرت دکھلا دیتے ہیں, دنیا میں بھی اپنا کمال قدرت دکھلا دیتے ہیں کہ دنیا میں بھی اللہ ایمان والوں کو زمین پہ حکومت عطا کرتے ہیں. جیسے اللہ نے حضرت سلیمان علیہ السلام, داؤد علیہ السلام, میرے مدنی سرکار سیدنا محمد رسول, سب کو اللہ نے دنیا میں زمین پر بھی بادشاہی دی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیت المقدس میں دیکھیں گے, اللہ نے وہاں بھی مسلمانوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قوت دی اور شاہی دی. اس لیے بعض نے فرمایا کہ زمین سے مراد عام ہے, اور بعض فرماتے ہیں کہ زمین سے مراد جنت کی زمین. اور اس کے بعد اللہ نے فرما دیا کہ میرا مدنی, جو ہم دلائل دے چکے ہیں نا ماننے والوں کے لیے تو کافی, جس نے ماننا ہے اس کے لیے تو کافی, اور جس نے نہ ماننا ہو اس کو تو آپ جتنے مرضی آئے دلائل میں, اس کو آپ جتنے مرضی آئے سمجھانے کی کوشش کریں وہ نہیں سمجھ. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں ان کو جن کے لیے اور تمام عالم کے لیے اللہ نے رحمت بنا کے بھیجے ہیں. ایک بات یاد رکھیں کہ حضور کی رحمت جو ہے اللہ نے رحمت بنا کے بھیجا, کہ وہ عذاب جو پہلی امتوں پہ آتے تھے وہ حضور کی امت میں اس طرح نہیں آئیں گے کہ پوری امت ختم ہو جائے. دیکھا نا قوم عاد پہ عذاب آیا تو عاد کی عاد ختم ہو گئے, قوم سمود پہ عذاب آیا پوری قوم ختم, قوم لوط پہ عذاب آیا آج ایک بھی ان کی قوم کا بندہ نہیں ہے, پوری قوم مٹ گئی. لیکن اس طرح نہیں ہوگا کہ حضور کی پوری امت مٹ جائے, یا حضور کی پوری امت جو ہے وہ زمین میں دھنس جائے, یا حضور کی پوری امت جو ہے ان میں مصروف ہو جائے کہ انسانوں سے بندر بن جائے, خنزیر بن جائے, جانور بن جائے, یہ نہیں ہوگا. کہیں کہیں واقعات ہو سکتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان آیات مبارکہ میں, اب یہ قیامت کے واقعات جو ہیں اس میں بعض علماء تو فرماتے ہیں کہ چونکہ دو نفخے ہوں گے, نفخہ مانا سور کا پھونکنا. سور کیا ہے؟ واقعہ تک سور ہے, جیسے آپ نے دیکھا ہے نا کہ بعض ملنگ لوگ ہوتے ہیں وہ سینگ میں پھونک مار کے بجاتے ہیں, لیکن وہ تو ایک ایسا ہے جس کو اللہ ہی جانتے ہیں, اور اللہ کا فرشتہ منہ رکھ کے انتظار میں ہے کہ کب حکم ہوتا ہے اور پھونک مارو. اور جب اس میں فرشتہ پھونک ماریں گے, فَصَائِقَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ, آسمانوں اور زمینوں میں اس وقت جو بھی چیز زندہ ہے سب ختم. ثم نفخ في أخرى فإذا هم قيام ينظرون. پھر چالیس سال کا عرصہ گزرے گا, پھر اللہ حکم دیں گے فرشتے کو کہ دوبارہ سور پھونکو. اب جب دوبارہ سور پھونکیں گے تو ساری مخلوق جو ہے قبروں سے کھڑی ہو جائے. تو یہ دو نفخے ہوں گے, ایک نفخہ تصاعد اور ایک نفخہ البعث. تو اب یہ سمجھ لیں کہ یہ آسمانوں والا واقعہ کب ہوگا. بعض علماء فرماتے ہیں کہ نفخہ الصاعقہ یعنی نفخہ الاولیٰ پہ یہ واقعہ ہوگا کہ اللہ تمام آسمان و زمینوں کو لپیٹ کے اپنے داہنے ہاتھ میں لے. والسماوات مطویات بیمینہ,
اور بعد علماء نے لکھا ہے کہ نہیں پہلے والے واقعات تو سارے گزر جائیں گے، پھر جنت میں جب یعنی نفقہ ثانیہ ہوگا اور ساری دنیا کو اٹھا دیا جائے گا تو اس وقت پھر آسمان اور زمینیں جو ہیں وہ لپیٹ کے اللہ اپنے ہاتھ میں رکھیں گے، پھر چاہیں گے تو آسمان بنا دیں گے اور زمینیں بنا دیں گے. لیکن اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ دنیا کی زمین الگ ہوگی اور جنت والی زمین الگ ہوگی، حتیٰ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا ہے کہ جنت کی زمین جو ہے وہ ایسے ہوگی بیضاء سفید چاندی کی طرح چمکتی، اور حضور نے فرمایا کہ وہ ایسی زمین ہوگی کہ جس میں کبھی گناہ ہوا ہی نہیں، وہ زمین نئی پیدا ہوگی ہے. اسی کو قرآن نے بھی ذکر فرمایا ہے یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات وبرزوا للہ الواحد القہار، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس دن زمین بدل ڈالیں گے، وہ زمین ہی الگ ہوگی اور اس کے حالات بھی الگ ہوں گے، اور وہ ایسی زمین ہوگی جس پہ اللہ اس کا عدل ہوگا، میزان ہوگا، انصاف ہوگا، نام عمل کی تقسیم ہوگی، کہ اس زمین پہ پہلے کسی نے نافرمانی اللہ کی ہی نہیں ہوگی، اللہ زمین ہی نہیں بنا دیں گی. اور اللہ نے بتایا جیسے ہم نے پہلے بنائی ہے اسی طرح دوبارہ بنانا بھی ہم نے کیا مشکل. اسی کو اللہ نے سورت یاسین میں بھی ارشاد فرمایا ہے کہ کافروں کو یہ شک ہوتا ہے اور فکر ہوتا ہے اور خیال ہوتا ہے کہ بھئی ہم مر جائیں گے اور ہماری ہڈیاں بھی گل جائیں گی اور ریزا ریزا ہو کے مٹی ہو جائیں گی، پھر اللہ کیسے ہمیں بنائیں گے. مَيُّ الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ قُلْ يُحْيِيهَا الَّذِي أَنشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ. اللہ نے فرمایا میرے محبوب آپ ان کو بتا دیں کہ وہی ذات پاک جو ہے دوبارہ زندہ کرے گی جس نے تم کو پہلے بنایا ہے. اگر تمہیں پہلے بنانے پہ قاتل ہے تو دوبارہ بنانے پہ کیوں قاتل نہیں ہے؟ جو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں ایک پانی سے بنا سکتے ہیں، ایک مادہ منویہ سے بنا سکتے ہیں، ایک نطفے سے تمہیں پیدا فرما سکتے ہیں، ایک گندے اور حقیر پانی سے ایسے خوبصورت انسان بنا دیتے ہیں، تو وہ تمہیں مارنے پہ بھی قادر ہیں اور دوبارہ بنانے پہ بھی قادر ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے کیا مشکل ہے؟ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے آگے کون کا مشکل ہے؟ تو یہ سارے احوال ہیں، اللہ ہمیں اس پر ایمان کی توفیق عطا فرمائیں، اور اللہ ہمارے ایمانوں کو بھی سلامت رکھیں، اور موت بھی ایمان پہ دے اور زندگی میں بھی ہر فتنے سے محفوظ رکھیں. انکی غضبتی وقلتی لو ادخل بیت والد زوجی اکون کافرتا فصبر اللہ تعالی ولا شيء فهذه کلمة صدرت من الغضب لا في الرضا ولا في النجاة وانت متحفرة ومتندمة على ذلك فبذلك ان شاء الله لا شيء صبر اللہ تبارک و تعالی فادخل بیت والد زوجی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کن کی شفاعت فرمائیں گے بات سمجھیں. ایک تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ہوگی جس کو کہتے ہیں شفاعت کبری یعنی بڑی شفاعت. شفاعت کبری جو ہے اس کا فائدہ تو ساری اللہ کی مخلوق کو ہوگا جو میدان محشر میں ہے. اچھی طرح
سمجھ لیں. صحیح احادیث مبارک میں ہے کہ میدان محشر میں لوگ دوڑتے دوڑتے سب جائیں گے حضرت آدم علیہ السلام کے پاس, اور کہیں گے کہ ابا جان فشفا لنا, مہربانی کرو شفاعت کرو, آپ سب کے ابا ہیں, ابو البشر ہیں, خلیفۃ اللہ بن الارض ہیں, اللہ نے آپ کو اپنے ہاتھوں سے بنایا, مسجود الملائکہ بنایا. لیکن حضرت آدم علیہ السلام فرمائیں گے کہ نفسی نفسی نفسی, میں تو بھائی خود آج اللہ کے جلال سے ڈر رہا ہوں کہ آج اللہ کے جلال کا دن ہے. اور ایک روایت میں یہ بھی لفظ آتی ہے کہ غضب ربی الیوم غضب, کہ آج میرے اللہ کا ایسا جلال ہے کہ اس سے پہلے نہیں تھا. فاتو نوح, تم لوگ نوح علیہ السلام کے پاس جاؤ, میں نہیں سفارش. تو یاد رکھیں یہ سفارش کیا ہوگی, یہ نہیں ہوگی کہ جی جنت بھیج دو. یہ سفارش صرف یہ ہوگی کہ اللہ مہربانی فرما کے ہمارے مقدمات کی سماعت شروع فرما دے, جو فیصلہ ہے اللہ کا حق ہے. دیکھا ہے نا کہ جیسے ملزم بیچارے کچی میں پڑے رہتے ہیں پانچ پانچ سال آٹھ آٹھ سال, کوئی مقدمہ سنتا ہی نہیں. تو وہ تنگ آ کے کہتے ہیں کہ بابا اگر آپ نے ہمیں سزا بھی دینی ہے تو یار سزا تو جان چھوڑو. یہ دنیا کی مثال ہے اور تو قیامت تو قیامت ہے. اچھا بعض لوگ ایسے بھی ہیں, میرے دوست تھے بیچارے جسٹس منیب خان, اللہ ان کی قبر پہ قبر رحمت فرمائے, میرے بہت ہی دوست تھے, بھائی تھے, اور بڑا ہی لائق آدمی تھا, بہت قابل ہے. ان کو بھی شہید کیا گیا گولی باری گئی. تو بہرحال وہ بڑے ہی ماشاء اللہ, ایک تو آدمی بڑا ہمت والا تھا اور دوسرا اپنے علم قانون جو ہے اس کو سمجھنے والا. ان کے جو کلیگ تھے نا جج, وہ مزاج مزاج میں کہتے تھے کہ بھائی آج تو جمبو لگا ہوا ہے نا, چھوٹا جہاز ہو تو سیٹیں نہیں ملتی نا, جمبو لگ جائے تو سب کو سیٹ مل جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ منیر خان بیٹھ گیا تو آج مغت میں نکلیں گے. دس منٹ سے زیادہ نہیں لیتا تھا فیصلہ کرنے میں, دس منٹ پانچ منٹ آٹھ منٹ دو منٹ چار منٹ سات منٹ جاتا تھا, تیار ہو جاتا تھا, وکیلوں کہتے تھے بس گڑبڑ نہیں کرنی, بس مکڑے کرو قانون کی بات کرو, فلاں آباد کی بات کرو, کچرا مارو, دو لوگ بھی جاؤ ختم کرو. تو بہرحال اس نے مجھے کہا, اس نے کہا مکی صاحب میں جب جج بنا تو میں نے جیلوں کا دورہ وورہ کیا, معلومات یہ تو ایسے لوگ جن کی قانون میں سزا چھ مہینے ہے وہ بیس بیس سال سے جیل میں پڑے ہیں, یعنی ان کی قانون میں سزا کل کتنا ہے چھ مہینے, لیکن دس سال آٹھ سال پانچ سال پندرہ سال بعد تو بیس بیس سال گزر گئے جیل میں پڑے. ہمیں یہ کیا جواب ہے بھائی؟ وہ ہوتا کیا ہے کہ کوئی آدمی بغیر ویزے کے ملک میں آ گیا ود آؤٹ ویزا انٹری ہو گئی تو سزا چھ مہینے. اچھا کسی کا ویزا ایکسپائر ہو گیا, وہ نہ گیا واپس رشتے داروں میں چھپ گیا, پھر پکڑا گیا تو سزا ہے, خلاص ختم کرو. انہوں نے کہا میں نے کہا سب جیلوں کی فرشتے بناؤ, کتنے کتنے لوگ پڑے ہوں گے. میں بنا کیا ہے کیوں ایسا؟ انہوں نے کہا جی ان کو پیچھے ملک وہ قبول نہیں کرتے, جن ملکوں سے یہ بھاگ کے آئے نا وہ ملک ان کو کہتے ہمارے آدمی نہیں, ان کو ہم کہتے ہیں بابا اپنے ملک میں جاؤ, کہتے ہیں وہ آنے نہیں دیتے, کہاں جائیں یار, وہ اس سے بہتر ہے پڑے ہیں جیل میں روٹی کھا رہے ہیں اور کیا کریں. یار یہ تو بھی قانون نہ ہوا نا, اگر وہ ملک قبول نہیں کرتی کو بات ہے, ان کے ملک کا پاسپورٹ ہے قبول کیسے نہیں کرتے. دوسری بات یہ ہے کہ چلو ان کو پھر جیل میں رکھ کے بیس بیس سال تک آپ ہزاروں آدمیوں کو جیل میں رکھ کے کتنا خرچہ کروا رہے ہیں, اس سے بہتر پیسے نکالو ان سے کوئی کام لو.
ظلم تو نہ کرو نا. انہوں نے کہا میں نے جتنے بڑے تھے نا سب کو یہ قلم الحمدللہ چھوڑ دیا. تو یہ اسلام کا جو شفے کا قانون آج بھی آپ کے ملک میں رائج ہے نا, یہ بھی اللہ اس کی قبر پہ رحمت کرے اس نے جاری کیا. اور اتنا متواضع آدمی تھا, اتنا یعنی اپنا جسٹس ہو کر. ایک دفعہ میں گیا نا تو لنگی باندھی ہوئی بنیان پہنے ہوئے اپنی کوٹھی کے باہر سڑک پہ گنیریاں لے رہا تھا ریڑی والے سے. میں گاڑی میں دوسرا گاڑی میں تو کہا خان کیا ہو گیا, کہتے یار ریڑیاں اچھی تھی گنیریاں اچھی تھی گلنے کی, دیکھا میرے کار لے لوں. میں نے کہا یار تم جج ہو نوکر ہیں یہ ہیں یہ کیا ہے, چھوڑو یار بکی سر کیا نوکر ہیں ہم بندے نہیں ہیں. چپل پہنے ہوئے نیچے چادر بنیاد میں گجا صاحب کھڑے عجیب آدمی تھا. اللہ اس کی قبر پہ کروڑ رحمت فرمائے. مجھے خود بتایا کہنے لگا کہ میں وہ کرسی پہ ایسے بیٹھتا تھا تو اکثر میرے وہ کلا کو اور لوگوں کو یہ خیال تھا کہ مجھے قبر میں تکلیف ہے میں نہیں بیٹھ سکتا یوں. کہنے لگا دیکھیں میں حرف میں بیٹھا ہوں وکیل صاحب, جب سے اللہ نے مجھے یہ کرسی دی ہے میں نے یوں کبھی نہیں بیٹھا, کہیں خدا ناراض نہ ہو جائے کیا کر کے بیٹھے. سیدھا اللہ اس کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے. میرا اپنا مجھے داشت کر کے تھا صاحب رحمت اللہ علیہ نے زمین خریدی تھی 1947 میں اور 47 سے چلا پتہ نہیں کہاں 80 میں 81 میں 46 سال. تو میرے وکیل ہیں وہ بھی اس کے بھائی تھے دوست تھے یعنی. اس کو میں نے کہا خان کے پاس کیس ہے اس کو بات تو کرو. میں تو نہیں کہتا میرا تو اپنا مسئلہ ہے نا میں کیوں کہوں, تمہارا دوست ہے پھر تم میرے وکیل بھی ہو. تو اس نے کہا انہوں نے کہا دیکھو بات یہ ہے کہ وہ فائل میں منگواؤں گا کل مقدمے کی, اگر تو مکی صاحب حق پہ ہیں تو پھر تو کوئی محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے, انشاءاللہ ان کے حق میں فیصلہ ہوگا. اگر ان کا حق نہیں ہے تو پھر مجھ سے امید نہ کریں, تیرے لیے محترم ہیں قابل ہے. ہاں اتنا میں ضرور کروں گا کہ ان کے خلاف فیصلہ نہیں لکھوں گا تو صرف چھوڑ جاؤں گا. یہ لوگ یہ فائل پڑی ہوں گے یار یہ تو ان کا حق ہے, کمال کی بات ہے 46 سال گزر گئے 2 منٹ میں فیصلہ کر دیا اللہ نے. تو بہرحال کہنے کا مقصد یہ تھا کہ ایک ہی شفاعت ہوگی کہ بھائی مقدمے کی سماعت شروع ہو جائے, فیصلہ جو اللہ کریں گے کریں. اس لیے حضور فرماتے ہیں کہ جب سب انبیاء جواب دے دیں گے تو سارے محشر والے میرے پاس آئیں گے اور حضور فرمائیں گے کہ آنا لہا اس شفاعت کے لیے تو اللہ نے مجھے چن لیا ہے اور کوئی نہیں کر سکتا. تو یہ تو ہوگی شفاعت کبرا. اس کے بعد شفاعت ہوگی جو اب ایمان والے ہیں امت محمد مصطفیٰ میں لیکن گناہگار ہیں اور انہوں نے بڑے بڑے کبائر گناہ کیے ہیں اور گناہوں میں ڈوبے ہوئے مر گئے, سچی توبہ بھی نہیں کر سکے ورنہ گناہگار ہے. توبہ دنیا میں سچے دل سے کر لے اللہ معاف کر دیتے ہیں بات ختم ہو گئی. لیکن بعض ایسے گناہگار ہوتے ہیں اللہ معاف کرے شراب پیا اسی نشے میں مر گیا, توبہ کم کرے. بعض آدمی چوری کر رہا ہے جناب دیوار گری اسی چوری کی حالت میں مر گیا, ڈاکہ مارنے گیا گولی لگی مر گیا, توبہ کس وقت کرے گا. لیکن ہے مسلمان کلمہ پڑھنے والا ہے تو اس کے لیے بھی شفاعت ہو. شفاعت احد کبائر من امتی, حضور نے فرمایا کہ میری شفاعت ہوگی میری امت میں جو کبیرہ گناہوں والے ہیں میں ان کی بھی شفاعت کروں. اور حضور نے فرمایا کہ صرف میری ایک شفاعت نہیں ہوگی, اشفا ہوا اشفا ہوا اشفا, میں متعدد بار شفاعت کروں گا حتیٰ کہ میرا رب فرمائے گا ہر رضی تھے یا محمد اب تم راضی ہو گئے ہو کہ نہیں.
تو حضور فرماتے میں کہوں گا رضیت ربی رضیت ربی رضیت ربی، یا رب میں تیری رحمت پہ مہربانی پہ راضی ہوں راضی ہوں راضی ہوں. تو بہرحال شفاعت کبری بھی ہوگی اور پھر شفاعت خاصہ امت کے گناہگاروں کے لیے بھی ہوگی. اللہ ہمیں بھی اپنی رحمت سے حضور کی شفاعت نصیب فرمائے. ایک آدمی ہے انتقال ہو گیا، غریب بچے ہیں، ان کے پاس ملین ہے، بیچ دیں ٹھیک ہے، بچی بات تھوڑی ہے کہ کوئی اس طرح سے. ایک آدمی دم درود کرتا ہے، اگر وہ قرآن کی آیات پڑھتا ہے، اگر اللہ کے اسماء حسنہ پڑھتا ہے، اگر حضور پاک کی بتلائی ہوئی دعائیں پڑھتا ہے تو ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں، کوئی منع نہیں. حضور پاک خود قوبدتین آیت الکرسی سب پڑھتے تھے اور فرمایا کہ ہر نماز کے بعد تین دفعہ قل شریف، تین دفعہ قل اعوذ بالفلق، تین دفعہ قل اعوذ بالناس پڑھ کے ہاتھوں پہ دم کر کے سارے بدن میں پھیر دیا کرو، رات کو سوتے ہوئے پھیر دو، آیت الکرسی پڑھ کے پھیر دو. تو یہ تو بالکل کوئی منع. منع وہ ہوتے ہیں جو شرکیہ کلام ہوتی ہے یا ایسی کلام ہوتی ہے پتہ ہی نہیں لگتا، دو تین ایک ایک چار پانچ پانچ آٹھ نو نو دس گیارہ بارہ کیا بنا ہے. اب کون بیٹھ کے جناب ان کے اپتے حل کریں گے کہ یہ بارہ سے کیا بنتا ہے اور پندرہ کیا ہوتا ہے اور پینتیس کیا بنتے ہیں، انتالیس کیا بن جائیں گے. یہ چیزیں اسلام کے خلاف. یا ایسے کلام ہوتے ہیں کہ جو نعوذ باللہ نہ قرآن میں ہے نہ حدیث میں ہے، ایسے انہوں نے گھڑے ہوئے ہوتے ہیں کہ لا الہ انا دے اور الا اللہ جھکا دے اور محمد مدنی ملا دے. ایسے منتر منتر ہم بھی کبھی کبھی بچپن میں سنتے تھے. اللہ بچائے شرکیہ کلمات سے. تو یہ جو ہے نا یہ رکیہ منع ہے. اور جو حدیث میں ہے کہ بسم اللہ الرحیم اللہ یشفیک من کل داء یؤذیک اللہم رب الناس اذهب الباس انت شافی لا شفاء الا شفاؤک شفاؤک لا یغادر سقما. یہ قرآن میں آیات شفا ہے. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنین. اگر وہ ایسی کوئی بات ہے تو وہ ٹھیک ہے، اور ایسی بات نہیں ہے نا تو بچا کر. اچھا ایک بات ہمیشہ آسان میں آپ کو بتلا دوں تو آپ کو انشاءاللہ آسانی ہو. کسی عامل کے پاس جاؤ نا اور وہ تمہیں کہے کہ اپنا اور ماں کا نام بتاؤ، سمجھ لو کام کر دے رہے. جو تمہارا نام اور ساتھ تمہاری ماں کا نام پوچھے نا وہ سمجھ لو یہ چکر، یہ صحیح آدمی نہیں. اللہ کہتا ہے ماں کے ساتھ نہیں باپ کے ساتھ پکارے، یہ ماں کا کیوں پوچھ رہا ہے. ہاں معلوم ہوتا ہے یہ عملیات کا چکر ہے، یہ قرآن و حدیث کے خلاف ہے. بس اس سے اندازہ لگا لیا. اچھا اسی طرح جاؤ اور وہ کہے کہ بابا جی کہ تمہارا کام تو ہو جائے گا، لیکن موکل جو ہے نا ان کو کھلانا پڑتا ہے پلانا پڑتا ہے، لہذا ان کے لیے ایک کالا بکرا لے آؤ، چار کالے مرغے لے آؤ، اور اس کے بعد زعفران ایک تولا، دو تولے امبر اور چار تولے مشک لے آؤ، ان شاء اللہ تیرا گھر اسی میں برباد ہو جائے. سمجھ لو کہ فراڈ ہے. ایسے لوگوں کے بالکل قریب ہی نہ جانا. اور جس کے پاس جاؤ گے بابا دیکھو یہ قرآن کی آیت ہے یہ پڑھا کر، یہ اللہ کے نام ہے یہ پڑھا کرو. وہ میرے استاد ہوتے تھے، فوت ہو گئے، اللہ ان کی قبروں پہ کروڑ رحمتیں فرمائے، بہت بڑے عالم، بڑے محدث، بڑے مفسر، عابد، زاہد، بڑے مستفید. ہم تو حیران ہوتے تھے اپنے استاد سے کہ نہیں سوتے کب ہیں، بس کھڑے ہیں نفل میں اور سجدے میں پڑے ہیں اور آدھا آدھا گھنٹے کا سجدہ ہوتا تھا ہمارے استاد کا، تو بس رو رہے ہیں بس پتہ ہی کیا کہہ رہے. تو وہ ایک وظیفہ دیتے تھے جو آدمی آتا ہے، حضرت میری اولاد نہیں ہوتی، فرماتے کہ بابا دیکھو یہ تین نام ہیں یاد کر لو، یا اللہ ہو، یا اللہ ہو، یا ولی ہو، یا وارث ہو، بس یہ پڑھ کے مانگتے رہو اللہ سے، جس کو بھی بتلایا اللہ نے اولاد دی.
تو ٹھیک ہے، اللہ کے نام ہے، للہ الاسماء الحسنى فادعوه بها. اللہ نے خود فرمایا کہ میرے ناموں کے ساتھ مجھے پکارو. کوئی کہہ دیتا ہے جب یا رحمان یا رحیم پڑھا کرو، کوئی کہہ دیتا ہے یا حی یا قیوم برحمت یا استغیث پڑھا کر، ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں، کوئی جھگڑا نہیں. تو باقی یہ جو منتر منتر ہیں نا، ان سے بچنا سب چکر ہوتا ہے. بی کا نام فاطمہ کیوں رکھا گیا؟ قیامت میں حضور پاک سے پوچھنا. اب یہ مسئلہ ہے نہ، تم اپنی بیٹی کا نام رکھو زینب، میں کیوں پوچھوں بھی کیوں رکھا؟ یہ مسئلہ ہے. اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. بی حضور کی ایک بیٹی ہے، بی بی رقیہ بھی ہیں، بی بی ام کلثوم بھی ہیں، بی بی زینب بھی ہیں، بی بی فاطمہ بھی ہیں. تو اب ایک ایک نام پہ بحث کریں کہ رقیہ کیوں رکھا، ام کلثوم کیوں رکھا، بی بی فاطمہ کیوں رکھا، تو اللہ جانتا ہے کیوں رکھا. میں حجام کا کام کرتا ہوں، جائز ہے، اگر لوگوں کی داڑیاں موڑتے ہو تو ناجائز ہے، تم بھی برابر کے گناہ گار ہو. قسم الحرام حرام، اس پر جو پیسہ ملتا ہے وہ بھی حرام ہے. اور اگر باقی شریعت کے مطابق حجامت بناتے ہو تو ٹھیک ہے. امام کے پیچھے مقتدی اللہ اکبر کہے، بالکل حضور کا حکم ہے نا، اذا کبر فکبروا اذا رکع فارکعوا. حضور نے جو فرمایا ہے وہ ہم کرتے ہیں نا، اذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا لك الحمد. اگر طواف کے دو رکعات پڑھنے ہیں، پہلی رکعت میں سورۃ الکافرون اور دوسری رکعت میں سورۃ الاخلاص، یہ افضل ہے، ورنہ کہیں سے پڑھ لو، یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر دو رکعت یہی پڑھو. افضل یہ ہے کہ پہلی رکعت میں الکافرون پڑھو اور دوسری میں سورۃ الاخلاص پڑھو، اللہ احد پڑھو. لیکن اگر کسی کو اس کے بجائے قرآن جہاں سے مرضی ہے پڑھ لو تین آیتیں. کے بعد لوگ جو ہیں وہ ایک سلام پھرنے پہ دوڑ جاتے ہیں حجر اسود سے، غلط بات ہے. سلام اچھی طرح پھیرے پھر آرام سے جائیں. سنت تراوی کی نیت ہوتی ہے، حضرت تراوی ہے ہی سنت، فرق یہ ہے کہ وہ سنت ہے، وہ اکدا ہے، جس کو نہیں چھوڑنا چاہیے. جو عشرے میں پڑھتے ہیں وہ تہجد ہو گئی. کار بندوق سے کیا جائے، گولی سے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے نہیں، وہ حلال نہیں ہوگا. کیونکہ حلال وہ ہوتا ہے، تیر گزر جاتا ہے، گولی پھاڑ دیتی ہے، گزرتی ہی اس جگہ کو طاقت سے پھاڑ دیتی ہے، بروز کی طاقت. شریعت کی دعائیں ہیں، حدیث کی دعائیں ہیں، اس کے لیے کسی استاد سے اجازت لینی ضروری ہے، کوئی نہیں. ہاں ویسے لفظ صحیح پڑھنے کے لیے کسی استاد سے پڑھ لو، کیونکہ جب تک لفظ صحیح نہیں پڑھو گے تو صحیح فائدہ نہیں ہوتا. تو اس لیے اگر تم پڑھے ہوئے نہ ہو تو کسی عالم سے جا کر اس سے کہو، کتاب لے لو، اس کی دعائیں سنا دو، جہاں غلطی ہو صحیح کر لو. یہ جو ہوتا ہے نا اجازت لینا، یہ چیزیں لینا، یہ الگ معاملات ہیں، ان کا قرآن کی آیات ہے ان سے کوئی تعلق